بڑا خوبصورت کلام ان کا منگتا جب بچے تو لے کے او بڑے تک تے سانو جی نے بلایا چوہدری طاہر صاحب علی بھائی سب کی فرمائش ہے اور کوئی چکھے نہ ڈال کے شراز رفعت سارے نے ڈال کے ہاتھ اٹھا کے ان کا منگتا او چوہدری چتا سارے سارے